बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस आमर फारूक और मिस्टर जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल डिवीज़न बेंच ने 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान की ज़मानत मंजूर कर ली है। उसके बाद कुछ अहम शख्सियात ने मीडिया टॉक की है, जिससे इस तासर को तक़वियत मिल रही है कि अदारों के दरमियान लड़ाई जो है वो तेज़ हो गई है। और इस ज़मानत के बाद कुछ लोग उम्मीदें लगा के बैठ गए हैं, इमरान खान के चाहने वाले, कि इमरान खान की रिहाई जो है वो जल्द अमल में आने वाली है। क्या उनकी उम्मीदें जो हैं वो पूरी होंगी? और फिर नैब आर्डिनेंस तरामीम वाला जो केस है उसकी आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हो रही है। पिछली तारीख समाअत पर अदालत ने ये इजाज़त दी थी कि इमरान खान जेल से वीडियो लिंक के ज़रिए अदालती कार्रवाई में हिस्सा ले सकते हैं, अपना मौक़िफ़ जो है वो पेश कर सकते हैं। इस केस में क्या हो सकता है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले बात करेंगे वही जो इमरान खान की ज़मानत हुई है 190 मिलियन पाउंड वाला केस, उसका ट्रायल जो है ना वो चल रहा है और तकमील के करीब है। आम तौर पर जब ट्रायल शुरू हो जाए तो अदालतें जो हैं वो ज़मानत नहीं लेती आम तौर पे, लेकिन यहाँ बहुत कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ख़ास हो रहा है। और इमरान खान साहब के हवाले से तो बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जिसमें हम कहा जा सकता है कि जनाब रवायत से हट के बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, बल्कि मैं कह रहा हूँ कि कानून से हट के बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। ये एक तयशुदा अमर है, बहुत सारे अदालती फैसले मौजूद हैं कि अगर बंदा किसी एक मुकदमे में गिरफ्तार हो जाए तो दूसरी जो इसकी इंटरम बेल्स होती हैं, अबूरी ज़मानतें होती हैं बाकी मुकदमात में, वो खारिज हो जाती हैं। इमरान खान साहब जब गिरफ्तार हुए तो उसके बाद उनकी जो 9 मई के हवाले से मुकदमात थे उनमें उनकी जो इंटरम बेल्स थी वो खारिज कर दी गई थी। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से फ़ोन आ गया, जनाब हार्डशिप वाला एक कानून बन गया, हार्डशिप वाला एक असूल लागू हो गया कि अगर बंदा किसी मजबूरी के तहत पेश नहीं हो सकता अदालत में तो फिर उसकी अबूरी ज़मानत जो है वो खारिज नहीं की जाएगी, मनसूख नहीं की जाएगी। बहरहाल 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 10 लाख रुपए के मुचलकों के इवज़ इमरान खान की जो ज़मानत है वो मंजूर कर ली है और ये कहा है कि जनाब नैब ने ये तस्लीम किया है कि जनाब इसकी तफ्तीश जो है वो मुकम्मल हो चुकी हुई है और तफ्तीश के लिए जो मुल्ज़म है वो मतलूब नहीं है। और फिर ये कि जनाब नैब ने ये कहा है कि जनाब ये मुल्ज़म बड़ा बासर है और मुकदमे के रिकॉर्ड पे असरअंदाज हो सकता है। अदालत ने इस बात को तस्लीम नहीं किया और उनकी ज़मानत जो है वो मंजूर कर ली। और फिर बहुत सारे लोग जो मैंने अर्ज़ किया कि तवक्कुआ लगा के बैठे हुए हैं कि इमरान खान साहब जनाब अब जो उनकी ज़मानतों का सिलसिला शुरू हो गया है और ये जल्द बाहर आने वाले हैं। इमरान खान के खिलाफ जो मुकदमात यानी वो अंदर हैं जो सज़ा याफ्ता हैं। एक तो इद्दत वाला केस है, उसमें ये सज़ा याफ्ता हैं और अभी तक जो है उनकी ज़मानत नहीं हुई है, वो केस चल रहा है। और दूसरा तोशाखाना वाला केस है, उसमें इमरान खान और बुशरा बेगम को 1 अप्रैल 2024 को ये 14-14 साल कैद की सज़ा हुई थी। वो भी जो उनकी अपील है और जो ज़मानत की दरख्वास्त है वो पेंडिंग पड़ी हुई है। इसी तरह साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 30 जनवरी 2024 को 10-10 साल कैद की सज़ा जो है वो हुई थी। साइफर वाला जो केस है उसकी जो ज़मानत है और जो अपील है वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेरे इल्तवा है। इससे पहले इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी इस केस में, साइफर केस में ज़मानत के लिए सुप्रीम कोर्ट गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने 22 दिसंबर 2023 को इनकी ज़मानत मंजूर कर ली थी, लेकिन रिहाई अमल में नहीं आ सकी थी दीगर मुकदमात की वजह से। लेकिन 30 जनवरी को अगले साल यानी 2024 को इस केस में उन्हें सज़ा हो गई थी, यानी कि जो ज़मानत सुप्रीम कोर्ट से हुई थी वो एक तरह से गैर मौसर होगी। तो अब भी जो मैंने अर्ज़ किया ना 190 मिलियन पाउंड वाला जो मामला है, इसमें इनकी ज़मानत तो हो गई है, लेकिन ट्रायल जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ जेल में जो है वो चल रहा है, हो रहा है। तो हो सकता है कुछ ऐसी ही सूरत-ए-हाल बन जाए जैसे साइफर केस में सुप्रीम कोर्ट ने उनकी ज़मानत ली, लेकिन चंद दिनों बाद, 1 महीने बाद, तकरीबन 1 महीना और चंद दिन बाद जो है उन्हें बाकायदा उस केस में सज़ा हो गई थी। 190 मिलियन पाउंड और अल-कायदा ट्रस्ट वाला जो केस है, उस हवाले से मैं मुतअद्दिद बार ये अर्ज़ कर चुका हूँ कि वो मज़बूत शहादतों का एक ऐसा केस है जिसमें इमरान खान को सज़ा जो है वो हो सकती है। अब इनकी ज़मानत होगी, उसके बाद जनाब फैसल वाबडा साहब जो हैं वो आते हैं टीवी पे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उन्होंने जो निशाने पे रखा हुआ था वो अदलिया को रखा हुआ था, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को।
اور وہاں پھر انہوں نے کہا کہ جناب ایسے مقدمات جن میں سال ہا سال لگ جاتے ہیں، لیکن یہاں پہ جو دنوں میں فیصلے ہو رہے ہیں اور ضمانتیں ہو رہی ہیں۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ججز ہیں، خاص طور پہ بابر ستار صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ کہتے ہیں کہ جناب حساس ادارے ISI اور خفیہ ادارے جو ہیں وہ مداخلت کرتے ہیں۔ اگر یہ الزام لگاتے ہیں تو پھر ان کو یہ بھی چاہیے کہ اس کے ثبوت بھی دیں، اب ثبوت بھی دینے چاہیے۔ یہ بار بار وہ بات کر رہے تھے، اور پھر انہوں نے وہی گرین کارڈ والی جو بات ہے بابر ستار صاحب والی، اور میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ جناب گرین کارڈ یا امریکہ کی نیشنلٹی، ڈول نیشنلٹی جو جج ہے اس کے عہدے کی راہ میں قانونی اور آئینی طور پہ رکاوٹ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے یہ ایک اخلاقی معاملہ ہے، کیونکہ ارکان اسمبلی جو ہیں اگر وہ دوہری شہریت نہیں رکھ سکتے تو پھر ججز کیوں رکھیں؟ یہ بات ہی فیصل وابڈہ صاحب بار بار کر رہے ہیں۔ اور ان کا جناب میں نے 15 دن پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے خط لکھا تھا، اور اس میں میں نے کہا تھا کہ جناب اگر انہوں نے اپنا یہ بیان کیا ہوا ہے جب ان کا تقرر ہوا تھا بطور جج کہ جناب میں گرین کارڈ ہولڈر ہوں، تو وہ ریکارڈ جو ہے وہ مجھے فراہم کیا جب جناب میں نے رجسٹرار کو بھی کوریئر کے ذریعے بھی وہ لیٹر جو ہے وہ لکھا تھا، اور جو انفارمیشن کا قانون ہے اس کے تحت مجھے ملنی چاہیے کہ جناب انہوں نے تحریری طور پہ کیا کوئی اس وقت اطہر منیرا صاحب چیف جسٹس تھے، ان کے سامنے یہ چیز رکھی تھی، تو یہ کہہ رہے ہیں مجھے نہیں مل رہا وہ۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا، وہ جو میں ذکر کر رہا ہوں نا کہ جناب ارکان اسمبلی جو ہیں وہ دوہری شہریت نہیں رکھ سکتے، فیصل وابڈہ صاحب اسی میں نہل ہو گئے تھے نا، ارکان اسمبلی کی دوہری شہریت پر آئینی پابندی کے حوالے سے بات کرتے انہوں نے ججوں کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہا کہ جناب آپ کے لیے شراب حلال ہے اور ہمارے لیے حرام ہے، یہ تو عجیب بات ہو گئی۔ تو کیا فیصل وابڈہ صاحب جو ہیں انہوں نے محاورتاً یہ بات کی ہے؟ اب پتہ نہیں زمینی حقائق بیان کی ہے انہوں نے، یہ کیا بات کی ہے وہ میں تو کچھ کہہ نہیں سکتا اس کے حوالے سے، لیکن بہرحال کچھ باتیں ایسی ہیں جو فیصل وابڈہ صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور انہوں نے جو بات کی ہے نا کہ جناب اطہر منیرا صاحب کو یاد ہوگا جو 6 ججوں کے خط والا کیس تھا، جب اس کی سماعت کر رہے تھے انہوں نے یہ کہا کہ بابر ستار پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے، ان کا جو گرین کارڈ ہے اس حوالے سے انہوں نے مجھے بتایا تھا۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ریکارڈ پہ یہ چیز موجود ہے، کیا جو جوڈیشل کمیشن ہے ججوں کے تقرر کے حوالے سے جو کام کرتا ہے وہاں اطہر منیرا صاحب نے اس بات کا انکشاف کیا تھا؟ اور کیا جوڈیشل کمیشن جو ہے اس کے میٹنگ منٹس میں یہ چیز لکھی ہوئی ہے؟ اور پھر جوڈیشل کمیشن نے جب ریکمینڈ کیا ان کا نام بابر ستار صاحب کا، اور پارلیمانی کمیٹی کو ججز تقرری والی جو پارلیمانی کمیٹی اس کو وہ بھیجے میٹنگ منٹس اور سفارشات، تو کیا اس میں یہ ذکر موجود ہے؟ جو فیصل وابڈہ صاحب کا ہے ہمیں نہیں مل رہا، تو میرا بھی یہی خیال ہے کہ وہ تحریری طور پہ کہیں وہ موجود نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں اس پہ ڈسکشن نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اطہر منیرا صاحب جنہوں نے نامزد کیا تھا انہیں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے طور پہ بابر ستار صاحب کو، تو انہوں نے بھی حقائق چھپائے کمیشن سے، تو یہ تو مس کنڈکٹ میں پھر کئی لوگ پھنسیں گے نا۔ اس طرح کی جو باتیں چاہتے ہیں وہ چل رہی ہے۔ اور دوسری جو انہوں نے بات کی نا مجھے جناب وہاں بڑی جلدی انصاف ہو رہا ہے، ویسے تو جو نواز شریف صاحب ہیں انہیں 6 جولائی 2018 کو آپ کو یاد ہوگا سزا ہوئی تھی ایون فیلڈ ریفرنس میں، اور ان کے ساتھ مریم کو بھی ہوئی تھی اور صفدر کو بھی ہوئی تھی، اور ستمبر میں 2018 میں اطہر منیرا اور گل حسن اورنگزیب پر مشتمل بینچ نے، یعنی تیسرے مہینے آپ کہہ لیں، انہوں نے ان کی سزا جو تھی وہ معطل کر دی تھی، لیکن وہ کچھ اور طرح کا معاملہ، وہ سب کو پتا تھا کہ وہ 2 نمبری کے ذریعے سزا دی گئی ہے، اور بعد میں بری بھی ہو گئے وہ، اور وہ انہوں نے چیلنج بھی کیا تھا نیب نے سپریم کورٹ میں، اور پھر سپریم کورٹ سے بھی وہ اپیل جو ان کی ضمانت منسوخی والی وہ مسترد ہو گئی تھی، ثاقب اور آصف سعید کھوسہ وغیرہ جو ہیں وہ ان کی جو ضمانت ہے وہ منسوخ نہیں کر سکے تھے، کچھ ایسی قانونی پوزیشن اس کیس کی ہے۔ اچھا، فیصل وابڈہ نے ایک اور بات کی، ایک انہوں نے صافی کا نام لیا بیورو چیف کا، اور انہوں نے کہا جناب جب نواز شریف والا کیس تھا ضمانت والا ایون فیلڈ ریفرنس والا، تو اطہر منیرا نے کوئی 30-35 صحافیوں کو بلایا تھا اور انہیں کہا تھا کہ جناب ہمارے بھی بچے ہیں، یعنی یہ خوف زدہ تھے اطہر منیرا صاحب انصاف کے حوالے سے، یا دباؤ میں تھے یا خوف میں تھے، اس طرح فیصل وابڈہ صاحب جو ہیں وہ اشارہ کر رہے ہیں۔ اور ان کا جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے ججوں کا وہ تو یہی کہتا ہے کہ جب نہیں دباؤ نہیں لینا آپ نے، لیکن یہ بہرحال ان کی جو بات ہے فیصل وابڈہ صاحب والی، اور انہوں نے نام بھی لیے ہیں صحافیوں کے،
وہ بھی। اور پھر دوسرا جو کامران ٹیسوری صاحب ہیں جو گورنر سندھ، انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی اور انہوں نے بھی عدلیہ پر اسی حوالے سے الزامات لگائے، کچھ تحفظات کا اظہار کیا۔ اور طلال چوری صاحب جو ہیں مسلم لیگ نون کے، انہوں نے بھی پریس کانفرنس کی۔ اب کامران ٹیسوری صاحب اور فیصل وابڈا صاحب، ان کے حوالے سے کہا جا سکتا ہے جناب یہ شاید کسی ادارے کی ترجمانی کر رہے ہیں یا ان کا موقف بیان کر رہے ہیں، اسی لیے لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ اداروں کے درمیان لگتا ہے جنگ شروع ہو گئی، لڑائی شروع ہو گئی ہے۔ یہ وہ کہتے ہیں ہم جناب اس کے کوئی ڈیل نہیں دیں گے۔ چیف آف آرمی اسٹاف نے بھی یہ کہا ہے کہ جتنی رعایت دینی تھی، وہ حق کا فائدہ جتنا دینا تھا وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ہم نے دے دیا 9 مئی والوں کو، اب نہیں۔ جو ماسٹر مائنڈ ہیں، جو بھی پیچھے 9 مئی کے، جو بھی ان کے پی ٹی آئی والے لیڈر جو عمران شمران، کسی کے ساتھ کوئی ڈیل اور ڈیل والا معاملہ نہیں ہوگا۔ تو کامران ٹیسوری صاحب، انہوں نے بھی کچھ ایسی باتیں کی سخت قسم کی۔ اور پھر طلال چوری صاحب نے پھر ایک محسن کیانی صاحب کا بھی، بابر اسرار صاحب کا بھی، اور بھی بہت ساری چیزیں جو انہوں نے بیان کی۔ اور ان کا جناب ایک جج ہے، ان کے خلاف ریفرنس کی بات کی، وہ محسن کیانی صاحب کی طرح بات کر رہے تھے۔ اور پھر کہا کہ جناب ایک جج کے خلاف جو ماتحت عدلیہ کے ججز ہیں، انہوں نے چیف جسٹس کو خط لکھا ہوا ہے۔ اس خط کا عطا طارق صاحب جو وزیر اطلاعات ہیں، انہوں نے بھی ذکر کیا تھا ایک پریس کانفرنس میں۔ اور 3 مئی کو اس خط میں کیا ہے، اس خط کے مندرجات وہی ہیں جو میں نے 3 مئی کو اپنے ولاگ میں بیان کیے تھے۔ اور پھر یہ مطالبہ بھی سامنے آیا کہ جناب خط لکھنے والے ججز جو ہیں اور جو الزامات لگا رہے ہیں ایجنسیوں پہ اور ان کے پاس ثبوت نہیں ہے، ان کا معاملہ جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے وہ دیکھے۔ اس طرح کی باتیں چاہتے ہو رہی ہیں۔ اور اس سے جو میں نے عرض کیا، تاثر یہ مل رہا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ جواب دے رہے تھے اس ادارے کی طرف سے جس پہ شدید قسم کے، سنگین قسم کے الزامات جو ہیں وہ ججوں کی طرف سے مداخلت کے جو الزامات ہیں وہ لگائے جا رہے ہیں۔ اب آتا ہے جناب نیب ترامیم کیس۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مئی 2022 میں جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی تو انہوں نے کچھ ترامیم کی تھی نیب آرڈیننس میں، اور بڑی ترامیم کا میں نے ذکر کیا تھا، پھر دوبارہ میں دہرا دیتا ہوں یاد دہانی کے لیے۔ ایک تو یہ تھا کہ 50 کروڑ سے زیادہ مالیت کے جو کرپشن کے کیسز ہیں، نیب صرف انہی کو دیکھ سکتا ہے۔ اس سے کم مالیت کے مقدمات میں ہیں وہ دیگر قوانین کے تحت متعلقہ اداروں کے پاس چلے جائیں گے۔ اور دوسرا یہ تھا کہ عوامی عہدے داران، وزیر اعظم، وزراء وغیرہ اپنی سرکاری حیثیت میں اگر کوئی فیصلہ کرتے ہیں، کوئی حکم جاری کرتے ہیں، تو اس کی بنیاد پہ نیب کارروائی نہیں کر سکتا۔ تو عمران خان صاحب نے اس کو چیلنج کیا تھا۔ عمر عطا بندیال صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا، اور پھر وہ 2-1 سے انہوں نے یہ جو ترامیم تھی، وہ کچھ ترامیم جو ہے جن کا میں نے ذکر کیا ہے، یہ ترامیم جو تھی وہ ارادی تھی۔ اور عوامی عہدیداران کے خلاف بھی نیب جو ہے وہ کارروائی کر سکتا ہے، اور 50 کروڑ روپے مالیت سے کم کی کرپشن والا معاملہ ہو تو اس میں بھی نیب جو ہے یہ کارروائی کر سکتا ہے۔ تو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آیا، پھر اپیل کا حق ملا جب، تو پھر اپیل کا جب حق ملتا ہے تو یہ حکومت جو ہے یہ اپیل فائل کرتی ہے نیب آرڈیننس کے حوالے سے، کیونکہ اس میں سید منصور علی شاہ صاحب کی ججمنٹ ہے نا، وہ آئین کے قریب تر ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پارلیمنٹ نے بنایا تھا قانون، اور پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ اپنے پارلیمنٹ وہ قانون میں ترمیم بھی کر سکتی ہے، اس کو ختم بھی کر سکتی ہے۔ اور پھر یہ بار بار پوچھا گیا منصور علی شاہ صاحب کی طرف سے، بھائی صاحب آپ جو ہیں آپ یہ بتائیں کہ کون سی شک جو ہے ترمیمی شک وہ آئین سے متصادم ہے؟ اگر آئین سے متصادم ہوگا تو پھر ہی قلم کریں گے نا۔ اور کون سے بنیادی آئینی حقوق جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں تاکہ 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت ہم کارروائی کریں؟ تو کوئی جواب نہیں تھا، بظاہر کوئی جواب نہیں تھا۔ لیکن بندیال صاحب جو اور اعجاز علی حسن صاحب تلے ہوئے تھے جناب ٹھیک ہے اڑانا ہے، اور شاید اس سے پھانسی لگ جائے گی زرداری صاحب کو اور نواز شریف کو اور شہباز شریف کو اور خاقان عباسی کو، وہ سارے میرٹ میں بری ہوتے جا رہے ہیں اس کے باوجود۔ تو اب وہ اس کی اپیل جو ہے وہ پچھلی تحریک سماعت میں عطر اللہ صاحب نے جناب بڑا رولا شولا ڈالا تھا، بڑے اتھرے ہو گئے تھے، اور ان کا جناب بلائیں ان کو، کیونکہ عمران خان نے کہا جناب میں خود اس میں پیش ہونا چاہتا ہوں۔ پھر خیر فیصلہ یہ ہوا کہ عمران خان صاحب جو ویڈیو لنک کے ذریعے جیل سے اپنا جو موقف ہے وہ بیان کر سکتے ہیں۔ اب یہ بینچ جو آج سماعت کر رہا ہے، یہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب، معین الدین خان صاحب، جمال خان مندوخیل صاحب، عطر اللہ صاحب اور حسن رضوی صاحب، 5 رکنی بینچ ہے۔ اور میں نے پچھلے بھی لاگ میں یہ عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک ججمنٹ موجود ہے، گلزار احمد صاحب والا بینچ تھا، اس میں قاضی صاحب بھی تھے، تو قاضی صاحب نے کچھ سوالات کیے تھے عمران خان کے حوالے سے، بینچ اٹھ گیا تھا، پھر انہوں نے ایک جوڈیشل آرڈر پاس کر دیا تھا کہ عمران خان کے متعلقہ کیس جو ہے وہ قاضی صاحب
नहीं सुने गए। तो इनके वकीला कई दफ़ा ये बात कर चुके हुए हैं बाहर मीडिया के साथ, अदालत में नहीं, कि कादी साहब को उस जजमेंट की रोशनी में जो इमरान खान के मुतल्लिका मुकदमात हैं उनकी समाअत नहीं करनी चाहिए। ये एक हो सकता है कि इमरान खान क्योंकि लुच तलने के शौकीन हैं और इंतशार फैलाने के माहिर हैं, तो मे बी ये इन्फॉर्मेशन कोई नहीं है, लेकिन इनकी फितरत देखते हुए मैं कह रहा हूँ कि मे भी कादी साहब पे एतराज़ कर दें, जनाब आप इस बेंच में ना बैठें और बेंच बन जाए, हालांकि ये इनकी ज़ात का मुकदमा ही नहीं, ये तो अवामी मफाद में गए थे कि जनाब बुनियादी हकूक़ मुतासर हो रहे हैं, ये जो तरमीम की गई हैं नैब ऑर्डिनेंस में। और फिर दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब जो हैं, इन पर पाबंदी है पैमरा की तरफ से। पैमरा का एक नोटिफिकेशन है जिसमें ये पाबंदी लगाई गई है कि जो सजा याफ्ता मुजरम होंगे उनकी टीवी चैनल्स पर कवरेज नहीं होगी। इसी नोटिफिकेशन की बुनियाद पे नवाज शरीफ और मरीम नवाज जो हैं उनकी कवरेज टीवी पे नहीं होती थी, पाबंदी लगी हुई थी। जनाब ये सजा याफ्ता हैं नैब के मुकदमात में। और आपको याद होगा कि नवाज शरीफ पर जब ये पाबंदी लगाई गई थी पैमरा को उस नोटिफिकेशन के जरिए, तो वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। बड़े सीनियर जो जर्नलिस्ट हैं उन्होंने, उनमें निजम सेठी साहब भी शामिल थे। तो अतर मिल्ला साहब ने वो दरखास्त सुनी थी। उन्होंने ये कहा था जनाब ये आप किस हैसियत से आ गए हैं, आप तो मुतासरा फ्री की नहीं हैं। यानी अतर मिल्ला साहब ने बाकायदा जवाब बख्शा था उस पैमरा के नोटिफिकेशन को, और वो दरखास्त जो है वो खारिज हो गई थी। तो अब अगर इस पाबंदी पर अमल करते हैं, वो ठीक है, जो सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट है उस पर तो वो जो कोर्ट रूम नंबर 1 है उसकी प्रोसीडिंग जो है वो दिखाते ही हैं अपने चैनल पे, यूट्यूब पे। तो उससे फिर वो सारे फीड लेते हैं ना तमाम टीवी चैनल वगैरह। लेकिन जो टीवी चैनल्स हैं उन पे जो पाबंदी है पैमरा वाली, वो पाबंदी तो बरकरार है। मेरी अभी थोड़ी देर पहले एक टीवी चैनल के डायरेक्टर न्यूज़ के साथ बात हुई है, तो उन्होंने कहा था हमारे पास तो इस सिलसिले में नई हदायत जो है वो, या डायरेक्शन जो है वो कोई नहीं आई है। इसका मतलब ये है कि जो पैमरा का पुराना कानून है, वो पुराना नोटिफिकेशन है, वो अपनी जगह स्टैंड कर रहा है। ये नहीं दिखाया जा सकता पैमरा के उस नोटिफिकेशन की रोशनी में। और वो नोटिफिकेशन जिसे अतर मिल्ला साहब जो हैं वो एक तरह से जायज़ करार दे चुके हुए हैं, दरखास्त खारिज कर चुके हैं उसके खिलाफ, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते थे। तो फिर ये भी एक मसला होगा। और फिर हो सकता है अतर मिल्ला साहब जो हैं, जैसे पिछली पेशी पे वो कहते हैं ना उबर के गल करना, उस तरह वो कर रहे थे बात। तो फिर हो सकता है वो जो कहें जनाब ये टीवी चैनल्स क्यों नहीं दिखा रहे, तो फिर उन्हें याद करवाया जाना चाहिए कि जनाब अतर मिल्ला साहब आप ही ने तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरखास्त जो सहाफ़ियों की वो इंटरटेन नहीं की थी और ख़ारिज कर दी थी इब्तदाई पेशी पे। तो और फिर दूसरी जो ये है कि इमरान खान साहब इसको कोशिश करेंगे कि किसी तरीके से जो भी उनके दिल में है सारा कुछ ही बयान कर दें। लेकिन पिछली पेशी पे जो चीफ जस्टिस हैं काजी फाइज सज़ा बेंच के सरबराह, उन्होंने ये कहा था कि हम इस मामले को अपील की हद तक महदूद रखेंगे, सिर्फ कानूनी बात होगी। और कानूनी बात अगर इमरान खान से कानूनी सवालात करने शुरू कर दिए, यही बात कि जनाब ये किस आर्टिकल से मुतसादम है जो तरमीम की गई है नैब में, तो वो क्या जवाब देंगे, उनके पास क्या जवाब हो सकता है। और ये क्या मुतासरा फ्री किस तरह है, और ये कि बुनियादी हकूक़ कौन कौन से मुतासर हुए जो मंसूर अली शाह साहब ने एतराज़ात उठाए थे, सवाल किए थे, वो तो उसका क्या जवाब देंगे। फिर यही कहेंगे ना, बेंच कह सकते हैं कि भाई साहब आपको कुछ नहीं पता पुता, आप अपना केस कर रहे हैं ख़राब, आप वकील कर लें। लेकिन वो ज़िद है कि जनाब मैंने टीवी पे आना। और जो अडियाला जेल है उसके काम के हवाले से जो खबर है ये ज़राए से कि उन्होंने जनाब हमने तो इंतजाम कर दिए पूरे। अब ये यानी कि वो वीडियो लिंक वाले, अब ये इमरान खान की मर्जी है, दिल करे पेश हों, वीडियो लिंक के ज़रिए दिल करे पेश ना हो, कोई और शर्त रख दें। ये बात भी खारिज इम्कान नहीं कि इमरान खान साहब बीमार ही हो जाए। मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान जो है जो मौका जो है वो ज़ाया करेंगे। और दूसरी बात जो मीडिया पे दिखाने वाली, टीवी चैनल्स में दिखाने वाली बात है अदालती कार्रवाई, तो अगर कोई इतराज़ होता है कि जनाब वो दिखाया नहीं जा रहा है टीवी चैनल्स पे, दिखा भी सकते हैं टीवी चैनल, अगर वो कह दें जनाब नहीं दिखाया जा रहा, तो मेरा नहीं ख्याल कि अदालत इस पर कोई हुक्म जारी करे जनाब लाजमी दिखाया जाए। वो कहेंगे हमारी वेबसाइट पे है, जिन्होंने देखना जब वहाँ जाकर देख लें वेबसाइट पे, वेबसाइट हमारी चल रही है। तो फिर और मैंने ये अर्ज़ किया, काज़ी साहब पहले कह चुके हैं जनाब इसको हम सिर्फ अपील तक, अपील के कानूनी निकात तक इसको महदूद रखेंगे। बहरहाल लोगों को बड़ा इंतज़ार है जनाब, इमरान खान साहब वीडियो लिंक के ज़रिए जनाब सुप्रीम कोर्ट में नज़र आएंगे। और जो इनका ट्रैक रिकॉर्ड है, जो माजी है, उसको अगर देखा जाए, जो मैं जैसा मैंने पहले अर्ज़ किया
لیکن آپ یہ لچ تلنے سے باز نہیں آ سکتے. یہ فتنہ اور انتشار پھیلانے کی باتیں بھی کر سکتے ہیں، اور الزام تراشیاں جو ہیں، یہ الزام تراشیوں کے بغیر نہیں رہ سکتے خان صاحب. یہ کوشش ضرور کریں گے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.